أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم. ان بے شک اللہ تعالی لا نہیں یستحیی حیا فرماتے ان یہ کہ یضرب بیان کریں مثلا مثال ما کوئی سی بھی بعودتن مچھر کی ف پس ما جو فوقہا اس سے بھی بڑھ کر ہو ف پس اما رہے الذین وہ لوگ آمنو جو ایمان لائے ف پس یعلمون وہ جانتے ہیں انہو کہ بے شک وہ الحق حق ہے من سے رب پروردگار ہم ان کے پروردگار کی طرف سے و اور اما رہے الذین وہ لوگ کفروا جنہوں نے کفر کیا ف پس یقولون وہ کہتے ہیں ماذا کیا ارادہ کیا ہے اللہ تعالی نے بھی ساتھ ہذا اس مثلا مثال اس مثال کے ذریعے یضلو گمراہ کرتے ہیں بھی اس کے ذریعے کثیرن بہت سے لوگوں کو و اور یہدی ہدایت دیتے ہیں بھی اس کے ذریعے کثیرن بہت سے لوگوں کو و اور ما نہیں یضلو گمراہ کرتے بھی اس کے ذریعے الا مگر الفاسقین نافرمان لوگوں کو. یقیناً اللہ رب العزت کو اس بات سے عار نہیں ہے کہ اللہ تعالی مچھر یہ حقارت میں اس سے بھی بڑھ کر کسی چیز کی مثال بیان فرمائیں. جو اہل ایمان ہیں انہیں اس بات کا یقین ہے کہ یہ ان کے پروردگار کی طرف سے سچ ہے، اور جو کافر ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ اللہ رب العزت کو ایسی مثالوں سے کیا سروکار، اس مثال سے بہت سے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں اور بہت سے لوگوں کو ہدایت دیتے ہیں، اور ان مثالوں سے گمراہ انہی لوگوں کو کرتے ہیں کہ جو نافرمان ہیں. الذین جو لوگ ینقضون توڑتے ہیں عہد اللہ تعالیٰ کا من سے بعد میثاق پختہ کر لینے ہی اس کے و اور یقطعون کاٹتے ہیں ما جو امر حکم دیا ہے اللہ تعالیٰ نے بھی اس کے ساتھ ان یہ کہ یوصل ملایا جائے و اور یفسدون فساد برپا کرتے ہیں فی میں الارض زمین میں اولئک یہی لوگ ہیں ہم وہ الخاسرون نقصان اٹھانے والے.
جو لوگ اللہ رب العزت کے عہد کو اس کی مضبوطی کے بعد توڑ دیتے ہیں اور جس چیز کے جوڑے رکھنے کا اللہ رب العزت کی ذات نے انہیں حکم دے رکھا ہے اسے وہ قطع کر دیتے ہیں اور زمین میں فساد برپا کرتے ہیں، یہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔ مزید اسلامی کی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں اور گروپس میں شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔